बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कार्टून एनिमेशन मोविज़ू की क्लास नंबर 3 के साथ में अमीन और नसरात आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। आज की क्लास में हम करेक्टर को एनिमेट करना सीखेंगे और आज की क्लास को लास्ट क्लास बनाते हैं क्योंकि मेरे ख्याल में करेक्टर को एनिमेट करने के बाद अगर आप लोग कहें तो मैं मज़ीद क्लासेस बनाऊंगा, अदरवाइज़ मेरे ख्याल में चीज़ें आपके पास पूरी हो जाएगी। आपने करेक्टर को बनाना, एडिट करना, ये सब कुछ आप लोगों ने सीख लिया। तो आज की क्लास में एनिमेशन करना भी सिखा दूंगा, करेक्टर को मुख्तलिफ पॉज वगैरह किस तरह देखते हैं, ये सारा कुछ आज की क्लास में हम पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। किसी एक बैकग्राउंड को ले लेते हैं, इस पर ऑलरेडी हम काम कर चुके हैं। इसके अलावा कोई और ले लेते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको ले लेता हूँ। ये सीन हमारे पास आ गया। अब मैं यहाँ पर किसी करेक्टर को भी लेकर आता हूँ। कैमरा हमारा यहाँ पर है, ठीक है। तो मैं एक करेक्टर को यहाँ पर लेकर आता हूँ। करेक्टर आप जानते हैं कि हम किस तरह लेकर आते हैं, ये। इसके बाद कैमरे को थोड़ा सा यहाँ पर करके इसको कैमरे के सामने लेकर जाते हैं। कैमरे को थोड़ा सा नीचे कर देते हैं ताकि हमारा जो करेक्टर है वो वाज़ेह तौर पे नज़र आए। मेरे ख्याल में यहाँ पर सेट है। अच्छा, इसके बाद इससे पहले कि मैं एनिमेशन के मुतालिक बता दूँ, ये जो बाकी जो ऑप्शन है इसका मैं एक मुख्तसर सा आपको आइडिया दे देता हूँ कि सेलेक्ट आल, जिस तरह आप जानते हैं सेलेक्ट नॉन, सेलेक्ट आल आप करेंगे तो तमाम के तमाम चीज़ें सेलेक्ट हो जाएगी, ठीक है। इस तरह अगर आप सेलेक्ट नॉन कर देंगे तो सारे डीसेलेक्ट हो जाएंगे। इसके अलावा एडिट एनवायरनमेंट, इस पर ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। इसके बाद जो ऑप्शन है वो है व्यू में आपने किस चीज़ को रखना है, सामने किस को नहीं रखना। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे आपने इफ़ेक्ट्स को हाइड करना है, या लाइट्स को आपने हाइड करना है, या आपने कैमरास को हटाना है, ठीक है, उसको हाइड करना है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं। तो इस पे मैं आप लोगों का टाइम ज़ाया नहीं करूँगा, मैं आता हूँ डायरेक्ट इस मेन्यू पर। यहाँ से आप करेक्टर को एनिमेट कर सकते हैं। यहाँ से आपने डायलॉग, अगर आपने वॉइस ओवर यहीं से करनी है तो यहाँ डायलॉग पर प्रेस करके आप अपनी रिकॉर्डिंग यहाँ पर कर सकते हैं। मगर मैं प्रेफर करूँगा कि रिकॉर्डिंग आप हमेशा अपने वीडियो एडिटर के थ्रू कर लिया करें। इसके बाद साउंड इफ़ेक्ट्स है, अगर आप इसके अंदर साउंड इफ़ेक्ट्स लगाना चाहते हैं MP3 में आपने डाउनलोड किए हो तो यहाँ से आप कर सकते हैं। इसके अलावा कैमरा कट से मुराद ये है कि अगर आपने एक नहीं 2-3 कैमरे आपने लिए हुए तो सीन का कुछ हिस्सा आप यहाँ से करना चाहते हैं, कुछ दूसरे कैमरे से, कुछ तीसरे कैमरे से, तो वो कैमरा कट्स के थ्रू आप कर सकते हैं। इसके अलावा कैमरा को मूव करना, जिस तरह कैमरे को हम मूव करते हैं इधर उधर, रिकॉर्डिंग के दौरान ही अगर आपने कैमरे को आगे पीछे करना हो और रिकॉर्डिंग उसी से करनी हो तो वो यहाँ के थ्रू होती है। दोस्तों, मेन ऑप्शन आपके ये है। यहाँ से आपने करेक्टर को मूवमेंट देना है, यहाँ से आपने करेक्टर की प्रॉपर्टी सेट करनी है, यहाँ से आपने करेक्टर को मुख्तलिफ़ किस्म के एक्शंस देने हैं, यहाँ से आपने करेक्टर के आइज़ और हेड को कंट्रोल करना है, ठीक है। तो सबसे पहले कैमरा में थोड़ा सा करीब कर देता हूँ ताकि आपको ये वाज़ेह तौर पे नज़र आए इसकी मूवमेंट वगैरह। फॉर एग्ज़ाम्पल हमने इसके आइज़ और हेड को मूवमेंट देना है, तो यहाँ से जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके पास एक टाइमलाइन आ जाएगा और एक उसके आइज़ और हेड और आई साइज़ वगैरह ये ऑप्शन आपके पास आ जाएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इसके हेड को मूव करना चाहता हूँ तो यहाँ से आप रिकॉर्डिंग प्रेस करेंगे और इसके बाद आप यहाँ से इसको करेंगे तो ये करेक्टर आप देख सकते हैं। इस रिकॉर्डिंग विंडो में भी आप देख सकते हैं कि वो अपने हेड को जो है मूव कर रहा है या कर रही है, ठीक है। इसके बाद आप इसको स्टॉप कर दें। अब आप चाहते हैं कि जी मैं इसकी आइज़ को भी मूवमेंट देना चाहता हूँ, तो अगर आपने आइज़ को मूवमेंट देना है फिर आप रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर लें और इसके आइज़ को आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऊपर नीचे जिस तरफ आप चाहे आप इसको मूवमेंट दे सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर आपने इसके आई साइज़ को छोटा बड़ा करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। फिर मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर लेता हूँ और यहाँ से मैं इसके आई को छोटा बड़ा और बंद खोल सकता हूँ, ठीक है। इसके बाद आप इसको स्टॉप कर दें। स्टॉप करने के बाद अब हम देखते हैं कि इसका आउटपुट क्या आया। हम इसको प्ले करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये अब हेड को मूवमेंट दे रही है जिस तरह हमने किया था, इसको बताया था। यहाँ पर एक दोस्तों एक बात मैं आपको और बता दूं कि अगर आप समझते हैं कि जी यहाँ पर फासला ज़्यादा है और आपने इनको करीब करना है तो आप यहीं से इसको एडिट करके करीब भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम आगे चलते हैं। अब ये वाली जो मूवमेंट है ये काफ़ी दूर है इससे, यानी ज़्यादा टाइम के लिए है, तो यहाँ से आप इसके करीब भी कर सकते हैं इनको, ठीक है।
میں اس کو کر دیتا ہوں، اس کو بھی قریب کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ ہیڈ لک ہے۔ اس کے بعد دوستو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہے آئی لک کی موومنٹ ہے، تو اس کو بھی میں تھوڑا سا قریب کر دیتا ہوں، تو یہ ہوگا کہ یہ جلدی پلے ہوگا۔ اب اس کے علاوہ یہ جو موومنٹ ہے آئی سائز کی، اس کو بھی میں قریب کر دیتا ہوں، تو آپ کا جو بیچ میں ایریا تھا وہ کور ہو جائے گا۔ اب ہم اس کو پلے کرتے ہیں، یہ تو اس طرح دوستو آپ نے یہ موومنٹ ریکارڈ کر سکتے ہیں۔ یہ تو ہو گئی کریکٹر کے موڈ کے حساب سے جو موومنٹس تھی وہ ہو گئی۔ اگر آپ نے ٹائم لائن سے ان چیزوں کو ہٹانا ہے تو آپ یہاں سے ان کو ہٹا بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں سے آپ ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں نے یہ جتنا بھی ہم نے بنایا تھا ٹائم لائن پہ، اس کو میں ڈیلیٹ کرنا چاہتا ہوں تو ٹائم لائن پر آ کر آپ اس کو ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں دوبارہ کریکٹر کوئی بھی لے لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اور اس کو میں لے جاتا ہوں اسی ایریا میں، یعنی اپنے جو کیمرہ ہے اس کے آگے اس کو لے کر جاتا ہوں، بلکہ کیمرے کو میں یہاں پر اس وقت لے کر آتا ہوں کیونکہ ہم نے اس کو موومنٹ دینی ہے۔ اب اس کے بعد اگر آپ نے کریکٹر کو موومنٹ دینا ہے تو یہاں پر آپ کے پاس آپشن ہے کریکٹر موومنٹ، اس پر آپ کلک کر دیں۔ جیسے ہی کلک کریں گے آپ کے پاس سیم ٹائم لائن آ جائے گی۔ ٹائم لائن آنے کے بعد یہاں پر آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ نے اونلی واک کرنا ہے یا پھر آپ نے رن کرنا ہے کریکٹر کو، یا پھر رن اور واک دونوں آپ لے کرانے، تو میں اس پر کلک کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد میں سمپلی یہاں سے ریکارڈ کا بٹن دبا دیتا ہوں۔ ریکارڈ کا بٹن جیسے ہی ہم دبائیں گے ہمارے پاس یہاں پر آپشن آ جائیں گے۔ اس کریکٹر کو آپ نے جس طرف موو کرنا ہو اس طرف آپ اس کو لے جائیں اور آپ کا کریکٹر جو ہے وہ موو کرتا رہے گا۔ اب فار ایگزامپل میں اس کو کیمرے کے سامنے لے کر آنا چاہتا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کی جو رخ ہے آپ چینج کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ کلک کر کے اس کو روٹیٹ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ اب ہمارے کیمرے کے سامنے ہو گیا۔ تو اس طرح یہاں سے آپ اس کو روٹیشن وغیرہ کنٹرول کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ سین ہم نے ریکارڈ کر دیا، ٹھیک ہے، اس کو ہم پلے کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیسا دکھے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی جو واکنگ موومنٹ ہے وہ ریکارڈ ہو گئی ہے۔ جہاں پر آپ اس کو تیز لے کر جائیں گے وہاں پر یہ رننگ شروع کرے گا، اگر آپ آہستہ آہستہ کریں گے تو یہ واک کرتا رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح آپ بڑی آسانی کے ساتھ اپنے کریکٹر کو موو کر سکتے ہیں۔ میں ٹائم لائن پر جاتا ہوں اور یہ موومنٹ بھی میں یہاں سے ڈیلیٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو ہمارے پاس یہاں پر آپشن ہے کریکٹر ایکشنز کی۔ کریکٹر ایکشنز دوستو بہت ہی مزے کے ہیں، یہاں سے آپ اپنے کریکٹر کو مختلف قسم کے ایکسپریشن وغیرہ دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ جس طرح ہیپی ہے، یہ بھی ہیپی پوز ہے، اس کے علاوہ یہ اسٹرانگ ہے، ٹھیک ہے، یہ سیڈ ہے، یہاں پر وہ مختلف قسم کے انہوں نے آپ کو دیے ہوئے۔ اگر آپ مزید دیکھنا چاہتے ہیں تو یہاں پر مختلف پیجز میں یہ اگر اینگری میں لے کر آنا چاہتے ہیں، یہ اینگری پوز 2 ہے، یہ اینگری پوز 3 ہے۔ اس کے علاوہ اگر ڈراؤنے سے پوز بنانے ہیں تو وہ آپ یہاں سے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم ان کو ریکارڈ کس طرح کریں گے؟ ریکارڈ کرنے کے لیے سمپلی وہی طریقہ ہے جو سب کے لیے کامن ہے کہ آپ ٹائم لائن پر آ جائیں، یہاں پر آپ سمپلی ریکارڈ کا بٹن پریس کر دیں۔ ریکارڈ کا بٹن پریس کرنے کے بعد یہاں پر آپ جس ایکسپریشن پر کلک کریں گے وہ یہ یہاں پر شو کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب جیسے میں نے ہیپی پر کر دیا، اب اس کے بعد اسٹرانگ پر کلک کر دیا، یہاں پر سیڈ پر کلک کر دیا، یہ اس کے بعد میں آتا ہوں یہاں پر پیج 2 میں یہاں پر اینگری کا موڈ ہے، ٹھیک ہے، اینگری 3، اینگری 4، آپ 1 بائی 1 دیکھتے جائیں، یہاں پر کافی سارے ہیں۔ میں پیج 3 میں جاتا ہوں، یہاں پر فائٹ کا ہے سین ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ککس وغیرہ لگاتا ہے یہاں پر یا لگاتی ہے، جو بھی آپ کا کریکٹر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سائی فائی ٹائپ کی ہے، ریلیجیس ٹائپ کی کوئی کرنا چاہ رہے ہیں آپ ان سے، ملٹری سٹائل کی آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو اسپوکی، یہاں پر کافی سارے آپ کے پاس ایکشنز اویلیبل ہیں، تو آپ ان میں سے جو آپ کی ضرورت ہو وہ آپ یوز کر سکتے ہیں۔ میں یہاں پر سٹاپ کر دیتا ہوں اس ریکارڈنگ کو اور ہم اس کو ذرا پلے کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمارا سین کس طرح بن رہا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے جو پوزز ہم نے اس کو دے دیے، ایکسپریشن ہم نے دے دیے، تو وہ ریکارڈ ہو گئے۔
اس طرح دوستو آپ بہت ہی زبردست آئیڈیاز کے ساتھ آپ کوئی بھی پوری ایک مووی آپ اس کے تھرو کریٹ کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو کریکٹر کو موو کرنا سکھایا, اس کو مختلف قسم کے ایکشنز کرنے بتا دیے, ٹھیک ہے. کریکٹر کو کس طرح موو کریں گے, آئی کو کس طرح روٹیٹ کریں گے, ہیڈ کو کس طرح آگے پیچھے کریں گے, تو یہ تمام چیزیں آپ نے سیکھ لی. اس کے بعد آبجیکٹ کس طرح, آبجیکٹ کی پراپرٹیز کے متعلق ہے. اگر یہاں پر ہم کوئی آبجیکٹ لے کر آ جائیں تو اس کو بھی ہم چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں, اس کو بھی ہم موومنٹ دے سکتے ہیں, جیسے گاڑی وغیرہ ہو گئی وغیرہ وغیرہ, ٹھیک ہے. دوستو اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہے تو میں اس پہ بے شک میں مزید بھی ویڈیوز بناؤں گا اور بڑے ڈیٹیل میں اس تمام چیزیں آپ لوگوں کو سکھا دوں گا. مگر جس حساب سے ویوز آ رہے ہیں تو مجھے لگ رہا ہے کہ آپ لوگ زیادہ انٹرسٹ نہیں لے رہے. سو میں نے یہ جو مووی زو ہے وہ اتنا آپ کو بتا دیا کہ اس کے تھرو آپ ایک مکمل کارٹون مووی کریٹ کر سکتے ہیں. یہ ایک اچھا آئیڈیا ہے. اگر آپ ایک یوٹیوب چینل بنائیں بچوں سے متعلق یا بڑوں سے متعلق تو آپ سٹوریز وغیرہ سارا کچھ اس کے تھرو اب بنا سکتے ہیں. مجھے امید ہے کلاس آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں اگلے ٹیوٹوریل میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.